مار رہے ہیں اور عمران خان صاحب بھول رہے ہیں کہ اگر ہاؤس آف شریف اور زرداریز کو آپ نے فارغ کرنا ہے تو پرفارمنس سے کریں گے، ویسے یہ ان کیسوں سے نہیں ہوتے. 600 سال عمران خان کو دے دو اور یہی نظام رکھو، ان کا کچھ نہیں بگڑنے والا. یہ ایسا نظام، ایسی پتلی گلیاں، چور دروازے اور قانونی سکم ہیں. لیکن بات دکھ کی کیا ہے جو میرے لیے بات ہے، 3 دفعہ کا وزیر اعظم، کل پرسو چوتھ عدالت نے کہا کہ وہ تو حکومت نے ان کا نام نکالا تھا، وہ تو اشتہاری ہو چکے، ان تو ضمانت غیر مؤثر ہو چکی، وہ تو انہوں نے تو سرنڈر بھی نہیں کیا، انہوں نے تو ہم سے اجازت بھی نہیں لی. آج وفاقی کابینہ نے کہا ہے کہ یہ تو عدالت نے اسی حل سے نام نکالا تھا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں. پورے نظام میں جس طرح جیرا بلیڈ ایک جیب قطر جاتا ہے بہت سارے رش میں سے، وہ ہماری جیب قطر کے چلے گئے. آپ کو شاید آپ کو پتا نہیں، میں ابھی بتاتا ہوں. آپ کو پتا ہے جمشید اقبال نولکھا کا پان فروش، 5 دن اس کو اترام رمضان آرڈیننس میں سزا ہوتی ہے، 5 دن. اس کے بعد اس کی وہ کہتا ہے سزا ختم ہوگی، 5ویں دن مجھے چھوڑو. عدالتی روبکار اور عدالت کے حکم نامے کا 6 سال جیل میں رہتا ہے، 6 سال میں سماعت ہوتی ہے، جج پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ یہ دھبا ہے ہمارے، معافی بھی مانگتا ہے اور پھر یہ بھی بتاتا ہے کہ جس دفعہ کے تحت آپ کو سزا نہیں ہوئی ہے وہ دفعہ ہی نہیں ہے احترام رمضان. تو یہ ہے ایک میرے لیے نظام، میرے لیے چھتر ہر قدم پہ. دوسری طرف کیا ہے جیرے بلیڈوں کے لیے، نہ عدالت کہتی ہے وہ نکالا، وہ کہتے پورے نظام میں سے نکال کے. اچھا مزے کی بات دیکھیں، یہ سارے جو ہیں، سارے کے سارے یہ جو جمہورے بنتے ہیں، ان کو ذرا برابر شرم حیا نہیں ہے. یہ ابھی بھی دفاع کر رہے ہیں اس کا کہ وہ دھوکہ دہی سے گیا ہے تو وزیر اعظم کو استعفا دینا چاہیے. حسن اقبال صاحب نے کہا بھائی مان لیا اگر دھوکہ دہی سے گیا ہے تو مجرم کون ہوتا ہے، دھوکہ دینے والا یا کھانے والا؟ وہ یہ تو مظلوم حکومت ہے، یہ تو اپنے ہی روز کٹے کھولتی ہے، روڈ کٹے باندھتی ہے. اس میں تو نواز شریف نکل گیا، اور کبھی حسن کے باغیچے میں، کبھی حسن کے باغیچے میں، کبھی کہاں ایون فیلڈ کے، لڈیاں ڈال رہا ہے وہ، لڈیاں ڈال رہا ہے. اچھا آخری بات، کیوں اس نے کیوں کیا گڈ کپ بیڈ کپ، جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی، بات یہ ہے کہ بھائی جان شہباز شریف کے ریٹ بڑھانا ہے. شہباز شریف کی باقی چیزیں مانی نہیں جا رہی تھیں، وہ بھائی جان نے دیکھو نہ کنٹرول اپنے ہاتھے سنبھال لیا، ہوں میں بھائی جان نو کس طرح روکا، بھائی جان نو میں روک سکنا؟ تو اس نے کہ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایک غلطی کر لی، اسٹریٹجک غلطی، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اچھا اچھا ہاں میں ابھی بتاتا ہوں، اسٹریٹجک غلطی کر لی، لیکن بڑا چال کیا چلی. مولانا صاحب کو 2 فون، بلاول کو 1 فون، آئندہ غلطی نہیں ہوگی، ہم چلیں گے. رات کو 3 بجے کہانی کیا سنائی، مولانا صاحب نے فون کیا رات کو نواز شریف صاحب کو کہ یہ تو آپ کی پارٹی فیٹف پہ یا باقی ساروں پہ حکومت کا ساتھ دینے لگی. انہوں نے کہا اچھا، شاید خان واسی صاحب سب کو ایس ایم ایس کیا اور کہا سویرے مولانا صاحب سے ملیں. وہ سویرے مولانا صاحب سے نہیں ملے، ان کی مرضی کے مطابق نہیں چلے، ووٹ دے دیا. کبھی ہو سکتا ہے جو شاید خان عباسی کہے کہ دلوں کا راجہ ہے نواز شریف، وہ دوسری لائن لے. کبھی جو کہے میں مریم کے انڈر کام کرتا ہوں، نہیں ہو سکتا. اچھا آپ نے کہا جیرا بلیڈ، ایک منٹ. اچھا اس سے آگے کیا ہوا؟ آگے یہ ہوا کہ انہوں نے وہاں سے بیان دیا میں ہٹانے والا ہوں، تندرست آدمی کو اپوزیشن لیڈری دوں گا، میں اگلی صفوں کو پیچھے کرنے والا ہوں، میں اگلی صفوں کو اگلے، پھر فون شروع کر دیے. وجہ وہی پرانا گڈ کا بیڈ کا، وجہ کہ شہباز شریف، اب شہباز شریف ساروں سے کہتے پھر رہے ہیں میں اب ہوں ساڈا کوئی نہیں قصور، میں بڑی کوشش کی تھی بھتیجی نے بٹھا دیتا سی، نواز شریف چپ کر دیتا اے حکومت. اور وجہ کیا ہوئی نواز شریف کے آنے کی؟ توشہ خانہ ریفرنس، مریم کی نیب طلبی، زمین کیس، اس کے علاوہ وہ جو دوسرا یہ کیس فارغ نہیں. اچھا یہ ہاں یہ